السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں بہت سارے لوگ میسج کر کے پوچھ رہے تھے کہ ام سال 2024 میں جو محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء دہلی ان کا عرس انگریزی کی کس تاریخ اور کس دن میں منایا جائے گا. تو دیکھیں دوستوں ہر سال تو 19 ربیع الاخر جی ہاں ربیع الاخر کی 19 تاریخ کو بڑے ہی دھوم دھام سے دہلی کی سرزمین پر محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء کا عرس منایا جاتا ہے, لیکن انگریزی تاریخ کے اعتبار سے ام سال 2024 میں وہ 23 اکتوبر کتنے 23 اکتوبر بدھ کے دن جی ہاں 23 اکتوبر یاد رکھ لیجئے تاریخ 23 اکتوبر بدھ کے دن ام سال 2024 میں محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء کا عرس دہلی کی سرزمین پر بڑے ہی دھوم دھام سے منایا جائے گا. تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو معلوم چل گیا کہ ام سال 2024 میں محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء کا عرس وہ 23 اکتوبر بدھ کے دن بڑے ہی دھوم دھام سے منایا جائے گا. مجھے یہ بتائیے کہ آپ میں سے کتنے لوگ محبوب الہی کے عرس میں شریک ہو چکے ہیں اور ام سال کتنے لوگ شریک ہونے جا رہے ہیں, نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں پھر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.